السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فعن عياض بن حمار رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله أوحى إلي أن تواضعوا حتى لا يفخر أحد على أحد ولا يبغي أحد على أحد. رواه مسلم. أبي آپ کے سامنے مسلم شریف کی ایک چھوٹی سی روایت پڑھی گئی. حضرت عیاض ابن حبار رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہو بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ان اللہ اوحا الی، بے شک اللہ رب العالمین نے میری طرف وحی، یعنی اللہ کا حکم ہے کہ ان تواضعوا، یہ تواضع اختیار کرو، خاکساری اختیار کرو، اپنے آپ کو چھوٹا سمجھو، حتی لا یفخر احد علی احد، تواضع کس حد تک ہونا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں یہ وحی نازل ہوئی یہاں تک کہ کوئی ایک دوسرے پر فخر نہ کرے کہ میں تم سے اچھا، میں تم سے بڑا، میں تم سے بہتر، میں تم سے افضل، تم تو ایسے، تم تو ایسے، تم تو یہ ہو، تم تو وہ، میں ایسا، میں ایسا، میں فلا ہوں، میں فلا ہوں. تواضع اس حد تک ہونا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں یہاں تک کہ کوئی ایک دوسرے پر فخر نہ کرے، گھمنڈ نہ کرے، اپنے آپ کو بڑا اور قابل نہ سمجھے. ولا یبغی احد علی احد، اور خبردار کوئی کسی پر ظلم نہ کرے. تواضع کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ آدمی اپنے آپ کو جھکائے، اپنے آپ کو کمتر سمجھے، اپنے آپ کو چھوٹا سمجھے، اور ساتھ ہی ساتھ وہ کسی پر ظلم نہ ڈھائے، کسی کو تکلیف نہ دے. اگر وہ کسی پر ظلم ڈھا رہا ہے، کسی کو پریشان کر رہا ہے، کسی کو ستا رہا ہے، کسی کو اپنی ذات سے تکلیف دے رہا ہے، کسی کا نقصان کر رہا ہے، یہ تواضع نہیں. کسی کو نیچا دکھا رہا ہے، کسی کو ذلیل کر رہا ہے، اپنے آپ کو قابل سمجھ رہا ہے، دوسروں کو جھکا رہا ہے، یہ تواضع نہیں. یہ دونوں چیزیں تواضع کے خلاف ہیں. آدمی کو تواضع اور خاکسار بننا ہے. دو صفت اپنے اندر، جو منفی صفت ہے، جو بری صفت ہے، اس کو نکالنا پڑے گا. کیا؟ اپنے آپ کی تعریف، اپنے آپ کو بڑا سمجھنا، فخر کرنا، اور دوسری چیز ہے کسی کو نقصان نہ پہنچانا، کسی پر ظلم نہ ڈھانا. یہ اللہ رب العالمین کی وحی نازل ہوئی، یہ اللہ کا پیغام نازل ہوا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ تواضع اختیار کرو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ملا تواضع اختیار کرو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ تمام مسلمانوں کو یہی تعلیم ہے کہ وہ خاکسار اور متواضع بنے، نرم مزاج بنے، اپنے آپ کو لوگوں کے سامنے بہت بڑا نہ ثابت کریں. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کی بہت ساری آیات میں تواضع اور خاکساری کی تعلیم دی، حتیٰ کہ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا. قرآن کہتا ہے: وَقْفِزْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ، ان کے سامنے اپنے بازو کو جھکا دو، مطلب ان کے سامنے بڑکپن کا اظہار نہ کرو، ہم نے یہ کیا، ہم نے یہ کیا، ہم یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں. عاجزی ہونا چاہیے، تذلل ہونا چاہیے، خاکساری. اللہ رب العالمین نے نبی کو ایک دیگر حکم دیا: وَقْفِزْ جَنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. سورۃ الشعراء کی آیت ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ نرمی برتو، ان کے ساتھ نرمی سے پیش آؤ جو آپ کی پیروی کر رہے ہیں، جو آپ پر ایمان لا رہے ہیں. یعنی مومنوں کے ساتھ آپ تواضع اختیار کیجئے، آپ نرمی برتیے، تواضع کے ساتھ پیش آئیے.
ظلم اور بڑکپن کا اظہار کہیں نہیں ہونا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ضرور دیا گیا لیکن اس حکم میں سارے مسلمان شامل ہیں, سب کو اس تواضع کی تعلیم پر عمل کرنا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تواضع دیکھیے کہ جب آپ بچوں کے سامنے سے گزرتے تو خود سلام کرتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام, آپ کا مرتبہ, آپ کی عصمت اور آپ کا مرتبہ کیا بیان کریں کہ اللہ رب العالمین کے بعد اگر کوئی ہستی ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام. اتنے بڑے تھے, امام الانبیاء ہیں, خاتم النبیین ہیں, سید ولد آدم, بنی آدم کے جتنے لوگ پیدا ہوئے, جتنے انسان دنیا میں ہے سب کے سردار, معمولی مقام ہے. مگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بچوں کے سامنے سے گزرتے تھے آپ ان کو سلام کرتے تھے, سلام میں بہار کرتے تھے. دیکھو بڑا بڑا چھوٹے کو سلام کر, یہ ادب نہیں. تعلیم کیا ہے, ادب کیا ہے, چھوٹا بڑے کو سلام کرے. سلام میں ادب کیا ہے, چھوٹا آدمی چھوٹا عمر کے اعتبار سے بڑے کو سلام کرے, یہ حکم ہے, یہ ادب ہے. لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ چھوٹا ہی سلام کرے, بڑا بھی چھوٹے کو سلام کر سکتا ہے. بڑا آدمی عمر کے اعتبار سے, مرتبے کے اعتبار سے وہ چھوٹے چھوٹے کو سلام کر سکتا ہے. یہی تواضع ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گزر رہے تھے, انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے پاس سے گزرے, آپ نے ان کو سلام کیا. بخاری اور مسلم کی صحیح روایت ہے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک کہا کہ جو آدمی تواضع اختیار کرتا ہے, اپنے آپ کو چھوٹا پیش کرتا ہے, اپنی تعریف نہیں کرتا, اپنا بڑپن نہیں پیش ثابت کرتا, اپنے آپ کو بڑا نہیں بنا کے پیش کرتا ہے, اپنے آپ کو چھوٹا مانتا ہے, چھوٹا بتلاتا ہے, جو آدمی یہ چیز اللہ رب العالمین کے لیے کرے اللہ اسے عزت دیتا ہے, اسے مقام اور مرتبہ عطا کرتا ہے. مسلم شریف کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, وما تواضع احد لله الا رفعه الله. جو آدمی اللہ کے لیے تواضع اختیار کرے, جو آدمی اللہ کے لیے تواضع اختیار کرے, نرمی کی صفت, اپنے آپ کو چھوٹا مان لینا, تکبر نہ کرنا, غرور نہ کرنا, جو آدمی اللہ کے لیے یہ کام کرے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اللہ رفعہ اللہ, مگر اللہ تعالیٰ اسے عزت دیتا ہے, اسے بلندی عطا کرتا ہے, اسے مقام اور مرتبہ عطا کرتا ہے, اسے کامیابی عطا کرتا ہے. اور جو آدمی غرور کے نشے میں چور ہو جاتا ہے اور ہر جگہ اپنی اپنی میں نے کیا اپنے آپ کو بڑا ثابت کرنا چاہتا ہے, فخر و غرور کرتا ہے, تکبر کرتا ہے, ایسے آدمی کو اللہ تبارک و تعالیٰ پسند نہیں کرتا ہے. لہذا ہم سب کی کوشش ہونی چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو چھوٹا مان لیں, اپنے آپ کو بہتر سمجھیں. بہت زیادہ فخر و غرور کی اچھی بات نہیں ہے, یہ بری صفت ہے. لہذا ہم سب کو تواضع اختیار کرنا چاہیے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا اور سارے مسلمانوں کو یہی حکم ہے کہ وہ تواضع اختیار کریں, خاکساری اختیار کریں, سختی اور تشدد سے بچیں, نرمی اختیار کریں اور تواضع اختیار کریں. یہ بہت بنیادی تعلیم ہے, مومنوں کی بہت بڑی شان ہے, بہت بڑی پہچان ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور تواضع اور خاکساری کی صفت سے ہم سب کو اس کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور فخر و غرور اور تکبر اور ظلم سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. آمین یا رب العالمین. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین واستغفروه انه غفور رحیم. وصلی اللہ علی نبینا محمد وسلم تسلیما کثیرا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.